औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबी व बारिक वसल्लिम। ज़िक्र रमज़ान, ये दूसरी मजलिस है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम फ़ज़ीलत सहरी यानी सहूर और फ़ज़ीलत अफ्तार का ज़िक्र करेंगे और दीगर फ़ज़ाइल रमज़ान हम डिस्कस करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु रावी है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम अपना रोज़ा नरम खजूर से, जो कि तादाद में चंद होती, मगरिब से पहले यानी जब वक्त हो जाता तो उस वक्त सरकार अफ्तार फरमाते, यानी नरम खजूरों से, सॉफ्ट खजूरों से, जो कि ताक अदद में होती, यानी 1, 3, 5, 7, 9, तो ताक अदद में होती नरम खजूरें, जिनसे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपना रोज़ा मुबारक अफ्तार फरमाते यानी खोलते। और आगे फरमाते हैं हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हो कि अगर नरम खजूरें दस्तयाब ना होती तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिसे ड्राई खजूर कहते हैं यानी सख्त खजूरें, उनसे भी आप रोज़ा अफ्तार फरमा लेते। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी लेके हैं अपनी सुनन के अंदर, और साथ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पानी भी नोश फरमाते, यानी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये मामूल था कि नरम खजूरों से, जो कि ताक अदद में होती, यानी 1, 3, 5, 7, और पानी से अपना रोज़ा अफ्तार करते। और आगे दूसरी हदीस हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु रावी है, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा रखने के लिए सहरी खाओ, इसमें बरकत है। ये सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है। और आगे हज़रत सैयदना दुमरा रदी अल्लाह ताला अन्हो आप रावी हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इस बाबरकत महीना यानी रमज़ान के अंदर घर वालों पर खर्च करना अल्लाह पाक की राह में खर्च करना है, यानी आप घर वालों के लिए कुछ भी लाएंगे, जितने ज़्यादा पैसे खर्चेंगे ये अल्लाह की तौफीक है और ये बरकत है, और इसमें अल्लाह आपको और बरकत देगा। और घर वालों के लिए आप अपनी फैमिली की जो भी खर्च करेंगे ये ऐसे होगा कि आपने अल्लाह की राह में खर्च किया। अल्लाह अकबर। इसका आपको ऐसा अजर और रिवॉर्ड मिलेगा जैसे आपने अल्लाह की राह में यानी सदका खैरात किया है, इसी तरह आप अपनी फैमिली के लिए करेंगे, लेकिन वो ऐसे होगा जैसे अल्लाह की राह में आपने खर्च किया। ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है। और ये जामे अस्सगीर पेज 162 इसका हवाला है। और आगे ज़िक्र कुरान पर और कुरान की तलावत पर सही बुखारी की हदीस है, जिसके रावी हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा अब्बास के बेटे, वो बयान करते हैं रदी अल्लाह ताला अन्हु कि जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम हर रमज़ान में हर रात आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आते और कुरान का दौरा फरमाते। ये सही बुखारी की हदीस है। और अहले इल्म ने कहा है कि रमज़ान मुबारक ये कुरान का महीना है, इसमें कुरान नाज़िल हुआ, इसमें कुरान पढ़ने का अनलिमिटेड रिवॉर्ड है। तो हो सके तो कसरत से कुरान पाक तलावत फरमाएं, और हो सके तो तर्जमे के साथ पढ़ें, तफसीर के साथ पढ़ें, और इसकी कसरत के साथ तलावत करें। ये बड़ी फजीलत है इस माह में कुरान पाक की तलावत करना। और ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम और जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम की भी सुन्नत है, क्योंकि हर रात दौरा फरमाते थे, यानी प्रैक्टिस करते थे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ। जिब्राईल अमीन मिलकर कुरान पाक की तलावत करते थे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मिलकर हर रात। ये सही बुखारी की शरीफ है हदीस है।
اور آگے رمضان میں نفل کا اجر یعنی ریوارڈ سنت کے برابر ہو جاتا ہے، اور سنت کا ریوارڈ یعنی اجر فرض کے برابر ہے، یعنی نفل کا سنت کے مطابق اور سنت کا فرض کے مطابق، اور فرض کا اجر یعنی ریوارڈ 70 فرض کے برابر ہے، اور اللہ پاک چاہے تو اس کا اور مزید بڑھا دے، لیکن یہ ایک تعداد میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر کیا ہے، یعنی ایک فرض پڑھیں گے تو 70 فرض کا آپ کو ریوارڈ ملے گا۔ اس حدیث کو امام احمد بن حنبل لے کے آئے ہیں۔ اور آگے روزہ اور قرآن قیامت میں سفارش کریں گے۔ حضرت سیدنا زید بن خالد جوہانی رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ روزہ افطار کروانے والوں کو بھی اسی طرح اجر ملتا ہے جیسے روزہ رکھنے والا اجر پاتا ہے، یعنی ریوارڈ۔ اگر آپ کسی کو ایک کھجور سے یا پانی کے ایک گلاس سے افطار کروائیں گے تو اللہ پاک اپنے خزانوں سے، کیونکہ اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، وہ انلمیٹڈ ہے، وہ آپ کو اسی طرح ثواب دے گا، ریوارڈ دے گا، اجر دے گا، جس طرح روزہ رکھنے والے کو اللہ پاک ثواب دیتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی اس کا روزے کھولنے کے لیے بندہ اہتمام کرتا ہے، اس کو کھجوریں، فروٹ، کچھ بھی کھانے کی چیزیں آپ دیں گے، پینے کے لیے دیں گے، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو بھی اسی طرح اجر دے گا۔ یہ فضیلت ہے روزہ رکھنے والے کی۔ روزہ کا اگر کسی نے کھولنا ہو تو اس کا انتظام کرنے والے، اور یہ روزے کی بھی فضیلت ہے اس حدیث پاک میں۔ یہ جامع السنن امام نسائی کی حدیث تھی۔ اور آگے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ پاک افطار میں جلدی کرنے والوں سے محبت اور دیر کرنے والوں کو ناپسند کرتے ہیں۔ جلدی افطار کرنا وقت ہونے پر سنت، اور دیر کرنا یہود و نصارہ کا طریقہ ہے۔ یہ ترمذی شریف صفحہ 164 پہ حدیث ہے یہ، کہ جلدی روزہ افطار کرنے میں جلدی کرنا یہ اللہ پاک کو عمل بہت پسند ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ بلا وجہ وقت ہو چکا ہے افطاری کا اور آپ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، روزہ کھول ہی نہیں رہے اور آپ افطاری کی پرواہ نہیں کر رہے، تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہود و نصارہ کا طریقہ ہے۔ یہ جامع ترمذی کی حدیث ہے اور پیج 164 ہے۔ اور آخر میں ہم آپ کو روزہ رکھنے اور روزہ کھولنے کی دعا بتائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وبصوم غد نویت من شہر رمضان، یعنی رمضان المبارک کے مہینے کے اس روزے کی میں نیت کر رہا ہوں، اس کو رکھ رہا ہوں۔ اور اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، یعنی اے اللہ میں نے اس روزے کو تیرے لیے رکھا اور تجھی پر ایمان لایا اور تیرے اوپر توکل کیا، اور تیرے ہی رزق سے میں یہ روزہ کھول رہا ہوں۔ تو کوئی بھی نیکی ہو اس کو اللہ کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، اور یہ اللہ ہی کی توفیق ہوتی ہے کہ ہم کوئی نیکی کر سکیں۔ تو آپ ایک دفعہ پھر سن لیں، میں رپیٹ کر دیتا ہوں۔ روزہ رکھنے کی دعا، وبصوم غد نویت من شہر رمضان، اور روزہ کھولنے کی نیت ہے اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت۔ تو میری دعا ہے آخر میں کہ اللہ پاک اس انلمیٹڈ ریوارڈ والے مہینے کی برکتیں ہمیں نصیب فرمائے، اور ہم کثرت سے روزے رکھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر کثرت سے درود پاک پڑھیں، اور کوشش کریں کہ حالت وضو میں رہیں، اور 5 وقت فرض نماز باجماعت اللہ پاک ہمیں پڑھنے کی توفیق دے، اور رمضان المبارک کا احترام کریں اور اس کی فضیلتیں جاننے سننے کی کوشش کریں، اور قرآن پاک کی اللہ پاک ہمیں تلاوت کرنے کی بھی توفیق دے۔ انہی الفاظ پر ہم اس مجلس کا اختتام کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ پاک ہمارے علم میں اور عمل میں اضافہ کرے۔ اللہم
صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ و احسن الجزا۔